چوتھی چیز، اگر آپ کو زکام ہو جائے، کھانسی ہو جائے، اس کا یہ نہیں مطلب کہ آپ کو کرونا ہو گئی ہے، اور خدا کے واسطے سارے تھوڑی سی چیز کے اوپر ٹیسٹ کرانے نہ چلے جائیں، کیونکہ امریکہ جیسے ملک میں بھی ان کے پاس اتنے وسائل، سب سے دنیا کا امیر ملک ہے، اس کے باوجود ان کے پاس وسائل نہیں ہیں کہ جو آئے اس کے ٹیسٹ کر لیں کرونا کے. اس لیے صرف اس کا ہوگا یہ، اگر سارے جب بھی کھانسی ہو زکام ہو سارے بھاگے جائیں ہاسپٹل ٹیسٹ کروانے کے لیے، ہاسپٹلس کے پاس کہیں بھی دنیا میں اتنی ایکوپمنٹ ہے ہی نہیں کہ آپ کے ٹیسٹ کر سکیں. تو جس طرح میں نے کہا کہ 90% جن لوگوں کو کرونا ہوتا ہے وہ تو تھوڑی سمپٹمس کے بعد ٹھیک ہو جاتے ہیں، تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ خود گھر میں رہیں اور دیکھیں اور اپنے آپ کو فالو کریں اور تھوڑا سا ریسٹ کریں، اور زیادہ تر لوگ ٹھیک ہو جاتے ہیں. صرف جن لوگوں کو شدت اختیار کر جائے، اور وہ پھر سے میں کہتا ہوں یا وہ لوگ بیمار ہوتے ہیں یا وہ ان کی عمر زیادہ ہوتی ہے، ان کو صرف ہاسپٹل جانا چاہیے.